सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूँ बतूल राजपूत। आज एक बहुत अजीबोगरीब वाक़या पेश आया। भारत के शहरियों के लिए तो अफसोसनाक है, लेकिन वो ममालिक बशमूल पाकिस्तान जो भारत के मुखालिफिन में शामिल हैं उसमें इस मामले को एक हद तक हिस्से मज़ाक के हवाले से भी लिया गया। लेकिन जो भारत का पायलट हलाक हुआ उसके हवाले से तो डेफिनेटली हमें कोई खुशी नहीं है, लेकिन जो भारत का एक फ़ाइटर जेट क्रैश हुआ जो भारत का एक बैनुल-अक़वामी सतह पे मजाक बना दुबई एयर शो में, वो भारत के लिए एक ऐसा मकाम है जहाँ पे उनको रीविज़िट करना चाहिए कि वो ऐसी टेक्निकल मसाइल से मुस्तकिल गुज़र रहे हैं, वो कौन सी सलाहियत है जिसमें वो लैग कर रहे हैं। और पाकिस्तान और भारत जंग में तो भारत का मजाक बना ही, लेकिन अगर इस तरह के एग्ज़िबिशंस में भी भारत के प्लेन्स क्रैश होंगे, फिर उनके पायलट्स हलाक होंगे, तो ये ना सिर्फ भारतीय एयरफोर्स में आने वाले नए लोगों के लिए बड़ा डिस्करेजिंग है, बल्कि मोदी की जो पॉलिसी है जिसमें ही वाज वेरी प्राउड ऑफ द फैक्ट कि राफेल उनके पास आ गए और बाद में ट्रंप ने उनका मजाक भी उड़ाया एक हद तक, उनको रीविज़िट करने की ज़रूरत है। तो ये आज की इट्स वन ऑफ द हेडलाइंस, इसलिए आप से ये बात शेयर करें। और आज के प्रोग्राम में आगे जाके ये भी बात करेंगे कि पीटीआई के पास अब क्या प्लान है, क्योंकि सारी अपोजिशन मिल के एक मार्च भी करना चाह रही है, तहरीक भी चला रही है, यौम सियाह भी आज मना रही है, लेकिन एक्चुअली करना क्या है? क्या उनके पास कोई ऐसी स्ट्रैटेजी है कि इमरान खान बाहर आ जाएंगे, सुहेल आफरीदी और इलेक्शन कमीशन की चपकलिश के बाद क्या वही हालात जो माजी में इमरान खान के लिए पैदा हुए थे क्या सोहेल आफरीदी के लिए भी पैदा हो सकते हैं? क्योंकि तौहीनी इलेक्शन कमीशन की ऑप्शन हमेशा इलेक्शन कमीशन के पास मौजूद होती है। और जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब से बात करेंगे, उनकी प्रेजेंस हमारे शो में इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ही वॉज वन ऑफ द 4 मोस्ट जस्टिस जिन्होंने 8 फरवरी से पहले 2 फरवरी को रिज़ाइन किया था और सिस्टम के उन्हीं मसाइल की वजह से रिज़ाइन किया था जो हमें पिछले कुछ दिनों में रिपोर्ट हुए। इस वक्त प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शेख वकास अकरम साहब, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया शेख साहब, आप प्रोग्राम में ज्वाइन करें। आज अपोजिशन इत्तेहाद ने यौम सियाह मनाने का ऐलान किया था। 2 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी एक अलामती सा एहतजाज हुआ था। क्या यौम सियाह मनाने और असम्बली से सुप्रीम कोर्ट तक मार्च करने तक ही ये स्ट्रैटेजी रहेगी या पार्टी में और भी कुछ प्लान किया जा रहा है? देखें, ये जो आज का आप जो हमने यौम सियाह मनाने का ऐलान किया था, मैं इसी से शुरू करता हूँ। और बिल्कुल आपने ठीक कहा कि सुप्रीम कोर्ट के सामने भी एहतजाज किया गया था। आज का जो था वो नेशन वाइड था, मुल्क के हर हिस्से में जहाँ हमारे लोग मौजूद हैं उनसे ये एक्सपेक्टेशंस थी कि वो निकलें, प्रेस क्लब्स के बाहर जाएँ, कचहरियों में जाएँ, इलाकों में जाएँ, किसी मेन जगह पे जाके जो है वो काली पट्टियाँ बांधे, लहराएं और जो है वो बात करें, इसके ऊपर रैलीज ऑर्गेनाइज करें। तो आप ये देखें कि सिर्फ यौम सियाह मतलब एक बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन नहीं है, कोई बहुत बड़ा जलसा नहीं है, कोई रैलीज नहीं है, कोई वायलेंट चीज़ नहीं है। सिर्फ काली पट्टियाँ बांध के पीपल हैड टू चैंट स्लोगन्स और उसके ऊपर आप इनकी डिस्टर्बेंस देखें। तो मैं ये समझता हूँ कि बड़ी मोबिलाइजेशन जब अनाउंस होगी, जो अल्टीमेटली होगी, जिसका टास्क बेसिकली राजा नासिर साहब और महमूद अचकज़ई साहब के हवाले किया है खान साहब ने इन कोऑर्डिनेशन विद दी चीफ मिनिस्टर केपी, वो आपको पता है क्योंकि वहाँ हमारी हुकूमत है और वहाँ उनके लिए चीज़ें मोबिलाइज करना आसान होती हैं। पंजाब में सख्ती बहुत ज़्यादा है जी, लोग हिम्मत करते हैं, इसके बावजूद बेचारे निकलते हैं, पर्चे बर्दाश्त करते हैं, हमारे खाते हैं, वो तादाद उस तरह नहीं। लेकिन शेख साहब एक सवाल ले लीजिए, महमूद अचकज़ई साहब ने कहा है कि पाकिस्तान में जमहूरी और गैर जमहूरी क़ुव्वतों के दरमियान लड़ाई शुरू हो चुकी है। वो दिन दूर नहीं जब हम सीढ़ियाँ चढ़ के जेल की दीवारों को फैलाएंगे और इमरान खान से मुलाकात करेंगे। ठीक है, उनका सियासी हक है, वो कोई भी बात कर सकते हैं, लेकिन इस तरह के बयानात से आपका अपना कॉज डैमेज होगा, क्योंकि आप कह रहे हैं कि हम सिर्फ अपनी बात सामने रख रहे हैं, बट दिस इज रिलेटेड टू द अग्रेसिवनेस दैट यू हैव बीन अवॉइडिंग। मैं आपको बताता हूँ। देखें, मैं तो हमेशा आपको ये कहता रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है, हम कोई खुदा न खास्ता मुसल्लह जत्था नहीं है, ये कोई कलदम जमात नहीं है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के जो तर्जुमान है वो ज़रूर एक्सप्लेन करेंगे कि इसका
सियाको सवाल क्या था जिस पे उन्होंने ये बयान दिया। मैं बहैसियत तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ा वाज़ेह तौर पे कह दूं कि एक तो बात जो उन्होंने की है जमहूरी और गैर जमहूरी क़ुव्वतों वाली, अगर आप मुझे अलाउ करें तो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, हम ये समझते हैं कि जो हुकूमत है, चाहे वो पंजाब में है चाहे वो मरकज़ के अंदर है, ये हुकूमत जो है, क्योंकि हमारी दानिस्त में ये जाली मैंडेट की हुकूमत है, हमारी सीटें चोरी करके इनके एमएनएस बिठाए गए हैं और ये जमहूरियत को तहोतेक करने वाले लोग हैं, तो हम इन्हें गैर जमहूरी क़ुव्वतें समझते हैं। तो ये लड़ाई तो जिस दिन से इन्होंने इमरान खान साहब को जेल में डाला, तो ये जो PDM 1 PDM 2 है और जो इनके सरपरस्त हैं, उनके साथ तो एक चीज़ बड़ी वाज़ेह नज़र आ रही है। बाकी रह गया कि वो दीवारें फलांग के अंदर चले जाएंगे, तो ये इस पे अच्छी साहब खुद बता सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से तो अगर कोई ऑफिशियल पॉलिसी स्टेटमेंट होगी तो वो सलमान अकबर राजा साहब दे सकते हैं। ठीक है शेख साहब, आपका जवाब आ गया। ये बताएं, आप 27वीं तरमीम को तस्लीम नहीं करेंगे और आईनी अदालत को भी तस्लीम नहीं करेंगे? बिल्कुल ऐसे ही है जी, हम 27वीं तरमीम को बिल्कुल तस्लीम नहीं करते। उस तरमीम को हम रद्द कर चुके हैं, हम 26वीं को भी रद्द कर चुके हैं, आपके जहन में होगा। हम ये समझते हैं कि ये जो गवर्नमेंट ऑफ द डे है, क्योंकि हम समझते हैं कि चोरी के मैंडेट के साथ आई है, तो इनके पास कॉन्स्टिट्यूशन को साथ खेलने का कोई हक नहीं है, ना अखलाकी ना कानूनी और ना जमहूरी। बट हम आगे बह गए ने, ठीक है, अपने आप को मुसल्लत कर लिया लोगों ने, तो इसलिए हम इसको रद्द करते हैं और रह गई जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है और आईनी अदालत को भी रद्द करते हैं। शेख साहब, देखिए, आईनी अदालत के हवाले से खान साहब के ट्वीट में जो है वो बड़ी वाज़ेह उसमें चीज़ें आ गई हैं कि आप जो है उनका बाइकआउट करेंगे उसका। अच्छा, इसमें एक थोड़ा सा, अगर आप बतूल मुझे इजाज़त दें तो, क्योंकि आपके सवाल से एक चीज़ निकली, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं उसको कर देता हूँ। आज सुबह एक सिचुएशन क्रिएट हुई जहाँ पे लोगों ने कहा कि बैरिस्टर गौहर एक्टिंग चेयरमैन जो है वो एक शेख साहब, क्लैरिटी के लिए बनवा देते हैं, फिर उसका जवाब दीजिएगा जी। नहीं, देखो, तहरीक इंसाफ का एज ए पॉलिटिकल पार्टी तो हमने फैसला कोई ऐसा नहीं किया कि इन कोर्टों में पेश नहीं होंगे, लेकिन मैं पेश हुआ और जिस केस में मैं पेश हुआ हूँ ये 2014 से पेंडिंग था सुप्रीम कोर्ट में, और ये जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने भी होता था तो हम पेश होते रहे उस केस में। आज पहली मरतबा फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में लगा है, लेकिन वकला और बार एसोसिएशन, सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार काउंसिलों की तरफ से अभी तक कोई भी ऐसी प्रेस रिलीज़ नहीं आई, उनकी कोई कमेटी का कोई ऐसी मीटिंग नहीं हुई जिसमें उन्होंने कहा हो कि बाइकाट हो। मुझसे अगर ज़ाती ओपिनियन ले जी। शेख साहब, आपको सुनवा दिया स्टेटमेंट, व्यूअर्स को भी क्लैरिटी के लिए जी। ये ठीक कह रहे हैं, मैं भी इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखें, ये जिस केस में आज पेश हुए थे ना जी गौहर साहब, ये केस वो परसू कर रहे हैं सन 2014 से। अब इस केस का ये एक लैंड डिस्प्यूट है जो कि रेलवेज के हवाले से, और 2014 से ये लड़ते आ रहे हैं। और इसमें जो मेन बेनिफिशरीज हैं इस केस के, जो क्लाइंट्स हैं, वो एक तो मुनीर बलोच साहब हैं जो हमारे अपने CC के मेंबर हैं कोर कमेटी के, और दूसरे अचकजई साहब हैं जो हमारे नॉमिनेटेड उनकी फैमिली के प्लॉट्स हैं, और उन्होंने ही एंगेज किया था इस हवाले से गौहर साहब को। ये 2014 से ऑनवर्ड्स ये सिलसिले चले आ रहे हैं। 17,000 लोग हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स में जिनके केसेस हैं, 17,000 केसेस हैं। अब हामिद खान साहब ने मुनीर मलिक साहब के साथ, और जितनी बड़े वकला की लीडरशिप है वो इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा जी क्योंकि हमने वकला तहरीक चलानी है 27वीं तरमीम के खिलाफ। अब अगर हम, ये उनका फैसला है, देखें ना, मैं कहता हूँ एज अ तहरीक इंसाफ कि जी हम अदालत का बाइकआउट करते हैं, वो करते हैं, पेश तो वकीलों ने होना है, मैंने तो नहीं होना। अगर वकील ही बाइकआउट नहीं करते तो मेरे कहने से क्या होगा? मेरी आप बात समझ रही है? अब वकीलों ने फैसला किया कि हमने तहरीक चलानी है, मगर अगर हम बाइकआउट की तरफ से जाएंगे तो ये जो हुकूमत है ये डिवीजन पैदा करेगी। कुछ वकील पेश हो जाएंगे, कुछ नहीं होंगे, और हमारी वो कमज़ोर होगी जो हमारी तहरीक है। उस हवाले से उन्होंने कहा जी कि हम बहुत से लोगों के केस सालों से लेके चल रहे हैं, तो वो हम करेंगे। दूसरी एक और बड़ी अहम बात है, तो ज़हन में रखिएगा, इमरान खान साहब की मुलाकात के हवाले से जो एप्लीकेशन फाइल की है सलमान अकबर राजा साहब ने, वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में सुनी जानी है। बता आपको शेख साहब, यानी कि आपके कहने का मतलब है कि आप टेक्निकली कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के खिलाफ नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जिस तरह से बनाया गया आप उसके खिलाफ हैं? हम बिल्कुल इसके खिलाफ हैं।
مگر اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب ان چیزوں کے لیے کوئی راستہ اور چھوڑا نہیں ہے تو ہم ٹھیک کہاں جائیں؟ مثلاً ہم اس حکومت کے خلاف ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ یہ جیلی مینڈیٹ والے لوگ بیٹھے ہیں، مگر اگر ہم نے اس سسٹم کے اندر رہ کے اس کو فائٹ کرنا ہے تو ہم اسمبلی کے اندر بیٹھے ہیں نا جی. کل ہم سے یہ بھی تو سوال ہو سکتا ہے جی تسی کہتے ہو جعلی نے تو تسی باہر آ جاؤ. سو یو ہیو ٹو یو نو ان اٹ تھرو اس سسٹم ٹھیک کو ہے. فائٹ شیخ کرنے صاحب کے لیے تھوڑا سا آپ آگے کو بڑھتے ہیں. 4 نومبر کو بھی عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی سہیل آفریدی کی، اس کے بعد بھی انہیں نہیں ملنے دیا گیا. پھر ایک ایپیسوڈ بھی ہم نے دیکھی خواتین کے ساتھ، ان کے بھی اعتراضات سامنے آئے. کیا آپشنز ہیں اگر آپ کو نہیں ملنے دیا جاتا ہے عمران خان سے؟ تو زیادتی ہوئی جی ان کی بہنوں کے ساتھ. وہ پچھلے 1.5-2 سال سے وہاں جا رہی ہیں اور پچھلے چند مہینوں سے بالکل ملاقات بند کی ہوئی ہے. وہ بزرگ عورتیں ہماری مائیں ہیں، وہ جا کے وہاں بیٹھ جاتی ہیں ان کے ساتھ. وہ obviously بھائی سے ملنے نہیں دے رہے، پھر they are concerned about their brothers health and life and everything. اور پھر انہوں نے ان کے ساتھ جو کیا مطلب ہے کہ پانی چھوڑ دیا، بدتمیزی کی، لائٹس بند کر کے ان کو مطلب ڈریگ کیا، اور ہمارے ایک منسٹر کو ہمارا پیٹا انہوں نے. تو دیٹس کنڈیمیبل، ہائیلی کنڈیمیبل. لیکن پی ٹی آئی کی لیڈرشپ وہاں پہ نہیں پہنچی، وہی لوگ تھے جو وہاں پہ میں آپ اکٹھے کو ہوئے بتاتا تھے. ہوں، ہاں میں آپ کو بتاتا ہوں. اس پی ٹی آئی کے لوگ صبح آئے، ایک اچھی تعداد میں آئے، اور وہ یوزلی جمعرات کو اور ٹیوزڈے کو آتے ہیں. اور اس کے بعد یہی ہوتا ہے کہ جب یہ ملنے نہیں دیتے 5-6-7 بجے تک وہ لوگ پھر کھڑے ہوتے ہیں، چلے جاتے ہیں. پنجاب کے ایم پی ایز آتے ہیں بڑی تعداد میں، پھر پنڈی کے لوگ آتے ہیں زیادہ. تو وہ ایک سیٹ نمبر آف پیپل ہے جو آتا ہے. اگر آپ اس کو فالو کرتی ہوں تو آپ کو نظر آتا ہوگا. پھر وہ ایک خاص ٹائم کے اوپر، کیونکہ صبح 10 بجے سے بیچارے انتظار کرنا شروع کرتے ہیں، 4 بجے بیل کی ملاقاتوں کا ٹائم بند ہوتا ہے، اور پھر جب یہ نہیں ملاتے تو پھر 6-7 بجے تک وہ چلے جاتے ہیں. تو اس دن کیونکہ لوگ اپنے ایک نارمل روٹین میں آئے اور 7-8 بجے تک کھڑے رہے، پھر چلے گئے، اور پنجاب سے آئے ہوئے لوگ واپس پنجاب میں چلے گئے. ٹھیک ہے، لیکن شیخ صاحب پھر آپ کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ کیونکہ آپ نے انتظار بھی کر کے دیکھ لیا، آپ درخواست بھی کر کے دیکھ لی، ٹیکنیکلی دھکے بھی کھا کے دیکھ لیے، لیکن آپ کو ملاقات نہیں ہو پا رہی. پھر کیا کریں گے اگر نہیں ہو پائے گی تو؟ اسٹریٹجی یہی ہوتی ہے جی، جب کوئی جو گرینڈ موبلائزیشنز ہوتی ہیں، بیسیکلی وہ سویلائزڈ ورلڈ میں حکومتوں پہ پریشر ایکسرٹ کرنے کے لیے ہوتی ہیں. جب بڑی تعداد میں لوگ اپنا پرامن آئینی احتجاج کا حق استعمال کرنے کے لیے باہر آتے ہیں، تو بیسیکلی وہ گورنمنٹس کو یہ بتانا پڑتا ہے کہ ان کو باور کرایا جاتا ہے کہ بڑی تعداد اس چیز کو یہ سمجھتی ہے، تو آپ کو اس پہ اپنا سٹانس جو ہے وہ تبدیل کرنا پڑے گا. لیکن شیخ صاحب اس سے ایک اور سوال لے لیجئے. اس سے پہلے آپ نے کہا کہ جو محمود اچکزئی نے کہا وہ ان کا پوائنٹ آف ویو، اور آپ نے وضاحت بھی کر دی جمہوری اور غیر جمہوری فورسز کی اکارڈنگ ٹو ہم. لیکن جب آپ کے اپنے کولیگز فار ایگزامپل گنڈا پور کہتے ہیں کہ گولی کا جواب گولی سے دیا جائے گا، جنید اکبر کہتے ہیں اسلام آباد راولپنڈی کا پانی بند کر دیں جو ہری پور سے آتا ہے، اس سے کیا بیانات سے بھی آپ کو نقصان ہوگا؟ یہ بھی دیکھیں، اب جتنا میں آپ کو بتاؤں بطول، بات یہ ہے کہ جتنا نقصان ہمارے لیے سب سے بڑا نقصان یہی ہے کہ ہمارا لیڈر اس وقت جیل کے اندر موجود ہے، ناحق ہے، آگے سزا ہوئی ہے، دوسری سزا کی یہ لوگ تیاری کر کے بیٹھے ہیں. وہ کہتے ہیں جس کا آپ نے سب کچھ چھین لیا ہو، ہمارا لیڈر آلریڈی اندر ہے، ہمارا سب کچھ چھن گیا ہے. جب آپ نے سب کچھ چھین لیا ہو تو اس کو پھر آپ نقصان سے کیا ڈراتے ہیں کسی کو؟ آبویسلی جب وہ کسی کے 1.25 لاکھ لوگوں کو کے پی سے الیمین یہاں پہ لے کے آئے گا، نہتے ان عام لوگ تھے، تو پھر بحیثیت پاکستانی، بحیثیت پختون، بحیثیت سردار، بحیثیت چیف منسٹر وہ کہے گا کہ تم اگر مجھے گولیاں مارو گے تو پھر آگے سے تمہارے ساتھ یہی ہوگا. ٹھیک ہے، آپ ڈیفینڈ کریں. شیخ صاحب ایک اور آپ لگتا ہے سہیل آفریدی صاحب کو جانا چاہیے تھا الیکشن کمیشن میں، وہ یہ بھی رائے وہ چلے جاتے، وضاحت کر دیتے، کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سیکشن 10 کے تحت ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے، سزا ہو سکتی ہے ان کو، جس نوعیت کی عمران خان کے خلاف ہوئی تھی ماضی میں. دیکھیں جی، انہیں کوئی ڈر نہیں ہے کسی سزا کا، نہ حکومت کے جانے کا. سب سے بڑی دھمکی یہی دی جاتی ہے کہ آپ کی حکومت لے لی جائے گی. اندر جس وقت چیف منسٹر کی تبدیلی کے حوالے سے فیصلے ہو رہے تھے تو خان صاحب کو کئی لوگوں نے کہا جی کہ یہ ایم پی ایس دوبارہ اکٹھے کرنا بڑا ایشو بن جائے گا، حکومت جا سکتی ہے، گورنمنٹ کو جو ہے اپوزیشن کو جو کہ فیڈرل میں ہے گورنمنٹ، ان کو موقع مل جائے گا بندے توڑنے چھوڑنے کا. تو خان نے جاتی تو جائے. ٹھیک. شیخ صاحب آخری سوال، کیا مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن اتحاد کی سربراہی دے رہے ہیں؟ میرے پاس اس قسم کی بطول کوئی اطلاع نہیں ہے، اور اس قسم کی کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ ابھی نہ ٹی ٹی اے پی کی طرف سے آئی ہے، اور نہ ٹی ٹی اے پی کی جو سربراہ ہے انہوں نے ہماری پولیٹیکل کمیٹی میں اس قسم کا کوئی پرپوزل بھیجا ہے. اگر آئے گا تو اس پہ آبویسلی پولیٹیکل کمیٹی ڈیلیبریٹ کرے گی،
اور اس کے بعد یہ فیصلے ہوں گے. بہت شکریہ شیخ وقاص اکرم صاحب, پروگرام میں جوائن کر رہے تھے. یہاں پہ ایک بریک لیں گے, پھر کنٹینیو کرتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید. اور اب بات کریں گے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے حوالے سے. پورے پاکستان میں اس تحریک نے ایک یوم سیاہ منانے کا اعلان کیا ہے. مختلف جگہوں پہ ان کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, اور اسی حوالے سے جسٹس ریٹائرڈ شاہ جمیل صاحب نے ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کیا. ان کی پریزنس میرے لیے اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ ان کا استعفیٰ بہت اہم تھا. ان کے استعفے کی ٹائمنگ بہت زیادہ اہم تھی. 8 فروری کے الیکشن سے پہلے لاہور ہائی کورٹ سے ہی واز ون آف دا فرسٹ جسٹسز جنہوں نے ریزائن کیا تھا, اور مے بی ہی واز انٹیلیجنٹ انف ٹو فور سی واٹس کمنگ نیکسٹ. بہت شکریہ جسٹس صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. آپ نے ریزائن کیا اور پھر آپ نے تحریک تحفظ آئین پاکستان جوائن کر لی. تحریک تحفظ آئین تو میں نے ابھی جوائن کی ہے ریسنٹلی. ریزائن تو میں نے کیا تھا دس واز پرابلی 2 فیبروری 2024. تو یہ آپ نے 2 فروری سے ہی 1-2 دن پہلے ڈیسائیڈ کیا تھا یا اس سے پہلے ڈیسائیڈ کیا تھا؟ ڈیسائیڈ تو میں نے کچھ 6 ماہ پہلے کر لیا تھا, لیکن اس کو پریپریشن ریزسٹنس بڑی تھی کولیگز کی طرف سے, فیملیز کی طرف سے, اور اس کو میٹ کرتے کرتے پھر جب میں بالکل ریزائن کرنے لگا تو کچھ استعفے اعجاز الحسن صاحب کا آ گیا تھا. تو پھر میں نے تھوڑا سا اس کو ڈیلے کیا کہ میرا استعفیٰ ان کے ساتھ نہ کاؤنٹ ہو. وائی؟ ان کے استعفے کی اور ریزن تھی, میرے استعفے کی ریزن ذرا ڈیفرنٹ تھی. تو میں نے جن سے مشورہ کیا دوستوں سے. آپ یہ چاہتے تھے کہ آپ کو ان کی طرح کیٹیگرائز نہ کیا جائے, انہی وجوہات جن وجوہات کی بنا ان کی وجوہات اس وقت تو سب کو پتہ تھی. وہ ظاہر نقوی صاحب کا ایک استعفیٰ تھا, ان کے خلاف جب وہ جوڈیشل پروسیڈنگ شروع ہوئیں تو انہوں نے ریزائن کر دیا. اعجاز الحسن صاحب کا آؤٹ آف سڈن ایک دم استعفیٰ آ گیا تھا. تو میرا استعفے کی وجہ تو میری پرسنل تھیں, اور جو سرکمسٹانسز میں نے ان کی وجہ سے کیا. پھر میں نے بہت زیادہ تو نہیں لکھا ان اپنے اشعار میں, اور کچھ تھوڑا سا جو اس میں ہنٹ میں نے کیا کہ دس از ناٹ دا پلیس ٹو ورک اینی مور. ٹھیک ہے. جسٹس صاحب, جسٹس منصور نے ریزائن کیا, جسٹس عطا من اللہ نے لاہور ہائی کورٹ سے, جسٹس شمس محمود نے ریزائن کیا. آپ پہلے ہی الیکشن سے پہلے ہی مستعفی ہو گئے تھے. یہ جو ریزگنیشنز کا سلسلہ ہے, یہ اس سے آپ لوگوں کی کمیونٹی کے تحفظات دور ہو جائیں گے, یا یہ آپ لوگوں کی بے بسی کا ایک آخری انڈیا؟ بے بسی کہہ سکتے ہیں آپ. دیکھیں نا, آپ ایک وقت تک تو وہاں پہ ریزسٹ کر سکتے ہیں, ایک حد تک ریزسٹ کر سکتے ہیں. جب آپ کے ریزسٹ کرنے کے باوجود چیزیں ٹھیک نہ ہو رہی ہوں, اور اتنا زیادہ دوسری پاورز نے جو ود ان دی انسٹیٹیوشنز بھی کچھ پاور ہیں, جو میں اس کو ایسے کہہ لیں کہ جو اس وقت میرے ٹائم پہ جو چیف جسٹس تھے, انہوں نے چیزوں کو اس طرح سے ڈیل کیا, بینچ میکنگ, کیس فکسیشن. اور اگر کوئی ججمنٹ آپ دیتے ہیں, جو میں نے 2-4 ججمنٹس دی تھیں, تو میرا خیال تھا کہ اس سے کچھ چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں. ایک لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے تھی, ایک ہائی کورٹ میں بھرتیوں کے حوالے سے تھی, اور ایک ٹرائبونل میں جس طرح کی کانٹریکٹ پہ اپائنٹمنٹ ہو رہی تھی, اس کے خلاف میں نے ججمنٹ دی سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے. ان ججمنٹس کو ایک ڈویژن بینچ کے پاس لگا کے فوراً ہی سسپینڈ کر دیا جاتا تھا. لیکن جسٹس صاحب, آپ ایک پوزیشن کے اوپر تھے, اب آپ ایک تحریک کا حصہ ہیں. ایک پوزیشن کے اوپر ہونا اور ایک تحریک کے حصہ ہونے میں بہت فرق ہے. پاکستان میں بہت تحریک چلتی ہیں, ہارڈلی کوئی انفلوئنشل ہوتی ہے. آپ کو یہ کیوں نہیں لگا کہ آپ کو سسٹم کے اندر رہنا چاہیے, اپنے فیصلوں سے, اپنی لکھنے کی طاقت سے آپ وہ چینج رہے ہیں؟ آپ نے سسٹم ہی چھوڑ دیا. اتنا پڑھ لکھ کے ایسے پوزیشنز میں آئیں گے, سسٹم چھوڑ کے جائیں گے, پھر کیسے چلے گا سسٹم؟ دیکھیں جی, سسٹم اگر کسی کے ریزسٹنس کو اور کسی کے کام کو اکنالج کرتا ہے, سسٹم چلتا ہے افراد سے جو وہاں پہ ججز بیٹھے ہیں. جب میجورٹی کمپلیسنٹ ہو جائیں اور میجورٹی ریزسٹ نہ کریں. میں نے ایک ٹویٹ کیا تھا جب لیٹر آیا تھا یہ 6 ججز کا اسلام آباد ہائی کورٹ سے, تو میں نے اس ٹویٹ میں لکھا تھا کہ میرے ساتھ 5-6 ججز بھی ہائی کورٹ میں میرے جیسا سٹانس لیتے تو میں شاید ریزائن نہ کرتا. تو اگر آپ دیکھ لیں کہ ان 6 بندوں نے وہ مسلسل ریزسٹ کر رہے ہیں, آج بھی وہ ریزسٹ کر رہے ہیں, لیکن آپ کو نظر کیا آ رہا ہے کہ ان کے لیے صرف ایک ایسی امینڈمنٹ لائی گئی ہے کہ ان کو اٹھا کے تو اب
रिमोट एरिया ऑफ बलूचिस्तान उसका या धमकी दी जा रही है या उनको ट्रांसफ़र किया जा रहा है। लेकिन जस्टिस मंसूर के इस्तीफे के बाद भी आपने ट्वीट किया, और ये जो आपने ट्रांसफ़र की बात की है, रिसेंटली ख्वाजा आसिफ ने कहा कि ब्यूरोक्रेट्स भी तो ट्रांसफ़र होता है। ब्यूरोक्रेट्स में और हाई कोर्ट के जज में बहुत फ़र्क है। खुदा के लिए ये सियासतदान इस रेटरिक में बेसिक जो फ़र्क है जुडिशरी का, बीइंग अ थर्ड पिलर ऑफ द स्टेट, ये वॉच डॉग होता है, लोगों के हकूक़ का मुहाफ़िज़ होता है। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो तो इंडिपेंडेंस है, इंडिपेंडेंस ऑफ अ जज एंड इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी। तो और क्या और इस्तीफे आ सकते हैं? मेरा तो ख्याल है जिसको भी ट्रांसफ़र करेंगे वो या तो उस ट्रांसफ़र में अगर वो इतना ही कंफर्टेबल हो कि किसी को लाहौर से उठा के सक्खर में ट्रांसफ़र कर दिया जाए, बलूचिस्तान में कर दिया जाए, और वो हर महीने या हर वक्त हफ्ते ट्रैवल कर सकता है तो वो करेगा, अदरवाइज़ तो वो इस्तीफ़ा ही देगा। अगर उसको वहाँ पे अपनी जान का ख़तरा होगा, जहाँ पे बलूचिस्तान में जहाँ बताया जा रहा है कि जिस जगह पे उनके लिए बेंच बनाया जा रहा है, तो फिर वो इस्तीफ़ा ही देगा ना। मेरा ख्याल है ये इनको फोर्स किया जा रहा है कि ये लोग इस्तीफ़ा दें और इस सिस्टम में जितनी थोड़ी बहुत रेजिस्टेंस है वो भी निकल जाए। लेकिन अगर इन्फोर्स किया जा रहा होता 100%, तो फिर वो सिस्टम में किसी और रोल में ना आते। आप तहरीक का हिस्सा हैं, आप कानूनी मामलात ले रहे हैं, आप इससे कुछ चेंज लेके आ सकेंगे? देखें, चेंज तो आते आते आती है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये हर मुसलमान का फ़र्ज़ भी है, और बीइंग सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान जो गलत हो रहा है उसको गलत कहना आपके ईमान का भी हिस्सा है और आपके फ़राइज़ में भी शामिल है। और मेरे जैसा बंदा अगर सिर्फ मेरे पे बहुत क्रिटिसिज्म, मेरे ट्वीट में बहुत सारे लोगों ने लिखा होता है जी आप तो पेंशन एंजॉय कर रहे हैं, आप ये कर रहे हैं, तो मैं पेंशन एंजॉय कर सकता हूँ, उसमें बैठ के घर में आराम से टीवी देख सकता हूँ, गोल्फ खेल सकता हूँ, लेकिन मैंने ये रास्ता इसलिए चुना है कि आई ओ समथिंग बैक टू दिस सोसाइटी। अगर कुछ गलत हो रहा है तो मैं उस गलत को गलत कहूँ। अच्छा, अब ये क्लियर करें, जब आपने इस्तीफा दिया तो आपके पेंशन के मामलात रुके तो नहीं? आपको कुछ ऐसा कदम तो नहीं है कि टाइमिंग, मेरी कोई ऐसी रेजिस्टेंस पूरी तरह एंजॉय कर रहे हैं? मैं बिल्कुल पूरी तरह एंजॉय कर रहा हूँ। देखें, पर्क्स ऑफ सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट रिसेंटली आई है, उसमें उन्होंने कहा है कि पेंशन जो है ये कोई फेवर नहीं है, ये उसका राइट है जो उस बंदे ने वहाँ पे सर्व किया है, वो सिविल सर्वेंट हो, हाई कोर्ट का जज हो या वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। आइन की तहरीक का हिस्सा है फॉर एग्जांपल, इससे आपको कोई माली फ़ायदा नहीं हो रहा? नहीं, मुझे उससे तो कोई माली फ़ायदा नहीं। अब मैं वकालत कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, उससे मुझे मेरे क्लाइंट से जो मुझे फ़ीस आती है वो मुझे फ़ायदा। अलग प्राइवेटली? हाँ जी, मैं पहले भी वकील था, फिर जज बन गया, फिर मैं वकील हूँ, लेकिन आज भी ये मेरा ईमान का हिस्सा है कि मेजॉरिटी जो है वो अगेंस्ट है 27वीं आईनी तरमीम के और 26वीं आईनी तरमीम के। अगर नहीं है तो लीडरशिप नहीं है। जो दूसरे ग्रुप में वो सकत नहीं नज़र आ रही मुझे कि वो खड़े होकर इन सब को बाहर लेके निकल सकें। लोग हमेशा किसी लीडर के पीछे निकलते हैं। लीडरशिप का फुकदान है इस वक्त इस मुल्क में, बारों में भी फुकदान। लेकिन क्या मौलाना इस सूरत हाल में लीडर शामिल हो सकते हैं? क्योंकि ये भी खबर है कि महमूद अचकज़ई को हटा के मौलाना फजल रहमान को अपोजिशन इत्तेहाद की रिप्रेजेंटेशन दी जाए, एंड रिपोर्टेडली मौलाना वाज नॉट एंगेज्ड ड्यूरिंग द पैसेज ऑफ 27th अमेंडमेंट। ये और बात है कि वो होना चाहते थे पर उनको इंगेज नहीं किया गया, तो वो दूसरी जगह पे इंगेज हो गए। के मुतल्लिक बड़े हमारे बुजुर्ग सियासतदान हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि 26वीं आईनी तरमीम में भी जितना और जिन चीज़ों पे उनको रेजिस्ट करना चाहिए था वो उन्होंने नहीं किया। लोग ये भी कहते हैं कि कुछ उन्होंने फ़वायद ले लिया है, वो मदरसों वाला इशू जो बाद में सामने आया, इसमें एंगेज उनको इसलिए नहीं किया कि उनकी ज़रूरत नहीं थी। जब उनकी ज़रूरत थी तो पूरे पाकिस्तान के सियासतदान, बिलावल रोज़ उनके दरवाजे पे बैठा होता था जाके, और नून लीग सारी उनको रिक्वेस्ट कर रही थी। आज उनकी ज़रूरत नहीं थी 27वीं में, तो उनके पास कोई नहीं गया। लेकिन अब वो जो पीटीआई को इस तरह से सपोर्ट करेंगे, इससे कोई बड़ा प्रेशर ग्रुप बन के आएगा? प्रेशर ग्रुप तो देखेंगे, अगर इकट्ठे होंगे तो कोई ऑपोजिशन तो नज़र आनी चाहिए ना जी। अब पीटीआई में अकेले मेरे ख्याल में, लेकिन अगर लीथलनेस चाहिए थी पीटीआई को तो वो तो अचकज़ई साहब ज़्यादा लीथल थे एज़ कम्पेयर टू मौलाना। देखें, अब अचकज़ई साहब ऐसा क्या है जो मौलाना कर लेंगे और अचकज़ई साहब ने नहीं किया? यहाँ पे गलती कर दी है पीटीआई। मेरा ख्याल है कि जो दूसरी साइड है उनको मौलाना से बात करने में आसानी लगती होगी, अचकज़ई साहब से बात करने में मुश्किल लगती होगी। वो कुछ चीज़ों पे स्ट्रिक्ट हैं अचकज़ई साहब, और उनका मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है, उसमें लचक नहीं होगी।
لیکن ابھی تو انہوں نے بہت بڑا ایک بات کی ہے، میرا خیال ہے وہاں سے ایک لیڈ لینی چاہیے اسٹیبلشمنٹ کو اور ان سیاسی جماعتوں کو. انہوں نے کہا ہے کہ میرے ساتھ بیٹھ کے آپ کوئی چیزوں پہ متفق ہوں، عمران خان کو میں منا لیتا ہوں. تو میرا خیال ہے دس شوڈ بی اے بریک تھرو. تو پھر اسی چیز پہ آپ کو اچکزئی صاحب کو اگر آپ دے دیں، اپوزیشن لیڈر بنا دیں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ عمران خان کو سافٹ کر کے سسٹم میں واپس لے آئیں اور کوئی بہتر چیزیں نکل سکتی ہیں. بہت شکریہ جسرائد جمیل صاحب، آپ پروگرام میں جوائن کرے تھے. یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں گے. خیبر پختونخوا کے شہر ہری پور میں اتوار کو ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے. یہ وہ نشست ہے جہاں سے تحریک انصاف کے رہنما اور قومی اسمبلی کے سابق اپوزیشن لیڈر عمر ایوب 8 فروری کے الیکشن میں جیتے. پھر 9 مئی کے کچھ کیسز میں ان کو سزا سنائی گئی، وہ نااہل ہوئے. پشاور ہائی کورٹ میں کچھ عرصہ کیس چلا لیکن انہیں کوئی ریلیف نہیں مل سکا. تحریک انصاف نے عمر ایوب کی اہلیہ کو ٹکٹ دیا. نون لیگ کی طرف سے بابر نواز خان الیکشن لڑے ہیں. پاکستان کے چند بڑے حلقوں میں اس کا شمار ہوتا ہے. مجموعی طور پر 7,54,000 سے زائد ووٹرز اس میں اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، جن میں مرد ووٹرز کی تعداد 3,92,000 اور خواتین ووٹرز کی تعداد 3,61,000 ہے. 2 دن پہلے یہاں ایک جلسہ ہوا. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے خطاب کیا. انہوں نے یہاں کی انتظامیہ کو دھمکی دی کہ اگر کسی نے دھاندلی کی کوشش کی یا نتائج میں رد و بدل کی تو وہ صبح کا سورج نہیں دیکھ سکے گا. الیکشن کمیشن نے اس کا نوٹس لیا. ہنگامی اجلاس ہوا. الیکشن کمیشن نے اس حلقے میں سیکیورٹی مسائل کی وجہ سے فوج طلب کرنے کے لیے خط بھی لکھا اور سہیل آفریدی کو آج الیکشن کمیشن طلب کیا گیا لیکن وہ نہیں گئے اور انہوں نے اپنا وکیل بھیج دیا. یہ کیس کتنا مضبوط ہے؟ کیا واقعی اسے سہیل آفریدی اور تحریک انصاف کو سنجیدہ لینا چاہیے تھا یا پھر معمول کی کارروائی ہوگی؟ اس میں تفصیل سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں کنور دلشاد صاحب، سابق سیکریٹری الیکشن کمیشن. کنور صاحب بہت شکریہ آپ جوائن کریں. وزیر اعلیٰ کے پی نے ہری پور الیکشن میں انتظامیہ کو سنگین نتائج کے لیے وارن کیا. الیکشن کمیشن نے نوٹس دیا. آج سماعت بھی ہوئی. سہیل آفریدی کی جگہ ان کے وکیل علی بخاری پیش ہوئے. پھر سماعت ملتوی کر دی گئی. کیا کوئی سخت آرڈر آ سکتا ہے اس کے بعد؟ ظاہر ہے کہ چونکہ چیف منسٹر کے پی نے الیکشن کمیشن پاکستان کے حکامات کی روشنی میں انہوں نے آج وہاں اپنی حاضری نہیں دی، وہ پیش نہیں ہوئے، تو اب الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس اختیارات تو بہت زیادہ ہیں. لیکن بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے اختیارات کو سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے ذریعے وہ چیلنج کی جا سکتے ہیں. یہ تو باقاعدہ ہمارے آئین اور قانون کے مطابق. لیکن اصولی طور پہ یہ ہے کہ اپنے وزیر اعلیٰ کو الیکشن کمیشن پاکستان کے حکامات کی تعمیل کرتے ہوئے پیش ہو جانا چاہیے تھا. وہاں اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کر دیتے اور وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جو آپ تک خبر پہنچی ہے وہ درست نہیں ہے، میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی جس سے کہ الیکشن کمیشن پاکستان کو ڈرانے یا دھمکانے کی بات ہو. تو وہ اپنا ایک موقف پیش کر دیتے تو وہ ریکارڈ میں آ جاتا. ریکارڈ میں آنے کے بعد پھر الیکشن کمیشن پاکستان اس کو رائٹ آف کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے معاملے کو. لیکن بہرحال وہ نہ جا کر ایک انہوں نے حکم کی تعمیل نہ کر کے تو پھر جو الیکشن کمیشن پاکستان کے قوانین ہیں، مثلا سیکشن 232 بھی ہے، 234 بھی ہے، اس کی خلاف ورزی ہو گئی. اور اس کو میرے خیال میں چیف منسٹر کو یہ اس چیز کا احساس نہیں ہے، یا ان کے جو ساتھ جو ہوتے ہیں لا وہ ایڈوائز کرنے والے یا قانون کو بتانے والے، وہ ان کا گروپ وہ نہیں ہے، ہر کسی کے پاس بھی نہیں ہے. پنجاب کا چیف منسٹر ہو یا سندھ کے چیف منسٹر ہو یا فیڈرل گورنمنٹ کے فیڈرل منسٹر فار لا اینڈ پارلیمانی افیئرز ہو، انہیں کوئی پتہ نہیں کہ اندرونی طور پر قانون کی کیا اس کے معاملات ہوتے ہیں. اب یہاں ایک اور بڑی اہم بات ہے کہ جو ہمارا الیکشن ایکٹ ہے، سیکشن 10 ہے، جس کے تحت چیف الیکشن کمیشنر نے اور الیکشن کمیشن نے اس وقت کے پرائم منسٹر عمران خان کو اسی کے تحت ان کو نوٹس جاری کیے تھے اور یہ کہا تھا کہ ہم آپ کو 3 سال کی سخت سزا دینے کے مجاز ہیں اسی سیکشن 10 کے تحت. وہ کیس ابھی چل رہا ہے، کنٹیمپٹ کے چل رہا ہے. لیکن کیا سہیل آفریدی کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کا کوئی کیس شروع ہو سکتا ہے، کوئی سزا ہو سکتی ہے؟ الیکشن کمیشن تو ظاہر ہے کہ ابھی حالات کے مطابق دیکھے گا انوائرمنٹ کیا چل رہے ہیں، لیکن اصولی طور پر وہ چیف منسٹر جو ہیں کے پی کے، وہ سیکشن 10 کی زد میں آ گئے ہیں. اور سیکشن 10 بڑا امپورٹنٹ ہے، بہت ہی اہم، بڑا خطرناک سیکشن ہے، جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس سیکشن کے تحت اگر کوئی کی توہین کرے، تضییق کرے یا کوئی کسی طرح سے،
تو اس کے تحت وہ سزا دے سکتا ہے 3 سال کے لیے. اب وہ سزا تو ٹھیک ہے کہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں چیلنج ہو جائے گی، لیکن سزا دینے کے اختیارات الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس موجود ہیں. تو ہم تو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ بھی اپنے تمام چینلوں پر اپنے ایڈوائز کریں کہ جب اس قسم کے لا کے معاملات ہو جائیں تو الیکشن کمیشن میں جانے میں کیا حالت ہے. وہ کہہ دیتے جی میں نے تو ایسی کوئی بات ہی نہیں کی جس سے آپ ناراض ہو گئے ہیں یا آپ نے نوٹس جاری کر دیا ہے، تو یہ اپنے جا کے صفائی دے دیتے، موقف دے دیتے تو حالات ختم ہو جاتے. اب یہ معاملہ ہے الیکشن کمیشن پاکستان کیا فیصلہ کرتا ہے، کہاں سے. ٹھیک ہے کنور صاحب، سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی مرتضیٰ جاوید عباسی کی بھی ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں وہ پولیس اہلکاروں کو دھمکی دے رہے ہیں، ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی نے دھاندلی کی تو ہم ان کی وردیاں بھی اتاریں گے اور چمڑیاں بھی. کیا ان کو بھی طلب کیا جائے گا؟ نہیں دیکھیں بات ہے، آپ نے تو مجھے آپ کا بڑا احترام ہے اور آپ نے سارے الیکشن کی بیٹ کو بڑے قریب سے دیکھا ہے. تقریباً 7-8 سال سے آپ دیکھ رہی ہیں، ہم بھی آپ کے پروگرام میں شامل ہوتے رہے. آپ مختلف پہلے سے دیکھ رہے ہیں سر، 7-8 سال سے پہلے سے آپ کو ہر چیز کا پتہ ہے، آپ کو سارے اندرونی باریکیوں کے لا کے بارے میں معلوم ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ اچھے پروگرام کرتی رہی ہیں. اب یہاں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں، آپ کے بولڈ ٹی وی کے ذریعے میسج پہنچ جائے کہ الیکشن کمیشن پاکستان کا ایک سیکشن ہے، ایک آرٹیکل ہے 218، اس کا سب سیکشن 3 ہے. اس میں لکھا ہے کہ اگر کہیں الیکشن کے معاملے میں بے قاعدگی، بے ضابطگی، بدعنوانی پائی جائے کسی شخص کے ذریعے، امیدوار کے ذریعے، تو الیکشن کمیشن پاکستان اس کو نااہل قرار دے سکتا ہے. اب ایک بات. دوسری بات، اسی سیکشن کے تحت الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج سے 2-3 سال پہلے جب عمران خان پرائم منسٹر تھے تو ان کی صوبائی گورنمنٹ کے 2 منسٹروں کو انہوں نے اسی آرٹیکل کے تحت نااہل قرار دے دیا تھا. صوبائی گورنمنٹ کے تھے، محمود خان تھے وزیر اعلیٰ کے پی کے. لیکن اس وقت کی طرف اب یہ عدلیہ جو ہے نا، اب ایک پروگرام کریں بڑا شاندار قسم کا، عدلیہ ناراض ہو تو ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے. کنور صاحب ایک اور سوال لے لیجیے گا کہ طلال چودھری اہم عہدے پہ موجود ہے، وزیر داخلہ ہیں، وہ اپنے بھائی کی کیمپین کرتے رہے. اویس لغاری وزیر توانائی، وہ بھی اپنے حلقے میں جلسے کریں. کیا ان کے خلاف یکساں کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ نہیں دیکھیں، بات سب کچھ ہونا چاہیے، سب ٹھیک ہے، لیکن اب آپ یہ دیکھیں کہ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان 2 منسٹروں کو سزا دی، نااہل قرار دیا، تو اسی وقت چند گھنٹوں کے اندر اس وقت کے چیف جسٹس تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اطہر بن اللہ، انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اس فیصلے کو رد کر دیا، ریجیکٹ کر دیا. اور فیصلہ لکھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کسی پارلیمنٹیرین کو نااہل قرار دینے کا مجاز نہیں ہے. اب دیکھیں پوری الیکشن کمیشن کی عمارت زمین بوس کر دی اطہر بن اللہ صاحب نے. لیکن بہرحال یہ بھی میں نے کل ٹھیک ہے. کنور صاحب آخری سوال ہے آپ سے کہ لاہور میں 129 میں الیکشن ہو رہے ہیں، یہاں سے حافظ نعمان ڈون لیگ کے امیدوار ہیں. کل حماد اظہر نے ان پر ایک اطلاع، وہ لیسکو کے چیئرمین ہیں اور رپورٹنگ اسٹیشن کے متعدد پریزائڈنگ آفیسران بھی لیسکو سے لیے گئے ہیں. ان کی تصحیح کے لیے یہاں یہ بات واضح کرنا ضروری ہے کہ وہ لیسکو کے ماضی میں چیئرمین رہے. اب ان کے پاس اس قسم کا کوئی عہدہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود کیا ان کے متعلقہ ادارے سے پریزائڈنگ افسران کا آنا محض اتفاق ہے یا یہ کسی قانون کے تحت ہو رہا ہے؟ دیکھیں ابھی اسی آپ دیکھیں کہ چیف منسٹر کے پی کے سخت مطالبے پہ یا سخت لہجے کا یا ان کو رویے کو دیکھتے ہوئے الیکشن کمیشن پاکستان نے افواج پاکستان کو آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت طلب کر لیا. حالانکہ ٹھیک ہے، انہوں نے سوچا کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے، ووٹرز کی بھی حفاظت کرنی ہے، اسٹاف کی بھی حفاظت کرنی ہے، اسٹاف کو بھی ظاہر سیکورٹی چاہیے. یہ ساری چیزیں حالات خراب ہونے کے نتیجہ یہ ہوا کہ آج وہاں آرمی بھی آ رہی ہے، پولیس بھی ہوگی، رینجر بھی ہوگی، الیکشن ہوگا، تو ان حالات کے تحت ٹرن آؤٹ کم ہو جاتا ہے. لوگ اپنے کہیں گے ابھی اس ماحول میں ہمارا ووٹ کاسٹ کرنا جو ہے وہ خطرے سے خالی نہیں ہے. تو یہ چاہیے ہمارے سیاستدانوں کو چاہیے کہ بہت شکریہ کنور دلشاد صاحب، بہت شکریہ کنور دلشاد صاحب پروگرام میں جوائن کر رہے تھے. آج تک کے لیے اتنا ہی. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.